پہلی بات تو میں یہ بتاؤں کہ سی آئی اے اگر کہتا ہے, سی آئی اے کے لوگ اخبار میں یہ ریویل کرتے ہیں کہ بلیک واٹر آپریٹ کر رہا ہے ادھر, تو وائی شوڈ دے لائی؟ دیکھیں نا, کوئی وجہ ہونی چاہیے. جیرمی سٹائل جو کہ بہت عرصے سے بلیک واٹر کو فالو کر رہے ہیں, ہز رائٹنگز ہیو بین, اس کی رائٹنگ سے نہیں, بات سن لینا, تو خود بھی کہہ دیں گے کہ فارن میڈیا میں بھی بیس لیس پروپیگنڈا ہوتا ہے. بٹ جیرمی سٹائل کی رائٹنگ سے ریولیشنز ہوئی تھی, تو بلیک واٹر کی ٹرائلز ایونچولی واشنگٹن میں شروع ہوئی, پہلے وہاں بھی امریکنز ڈینائی کر رہے تھے. تو ایکسپرٹ, ہی از کنسیڈرڈ این ایکسپرٹ, وہ اگر لکھ رہا ہے کہ ادھر ہیں بلیک واٹر, تو اٹ کان بی جسٹ ٹوٹلی ڈینائڈ. تیسری بات یہ, کچھ عرصہ پہلے ہم نے, بلکہ اکتوبر نومبر میں پچھلے سال, ہم نے بلیک واٹر کی سائٹ پہ جا کے ادھر سے انفارمیشن نکالی, پھر وہ سائٹ انہوں نے, یو کانٹ ایکسس دیٹ اینی مور, ہم نے وہ چھاپا ہے مٹیریل اپنے اخبار میں. اور لیٹ می جسٹ فنش, ایک یہ بلیک واٹر کا جہاں سے آتا ہے پشاور, اور اب رحمان ملک صاحب نے کہا ہے کہ دے آر ناٹ ان اسلام آباد. آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ ورڈ ہی پلیئنگ آن ورڈ, ٹھیک ہے, اینڈ ہی از پشڈ ہم سیلف انٹو ا کارنر. اینڈ آئی تھنک بالکل صحیح یہ کیرا صاحب نے جو کہا تھا نا کہ ایموشنل نہیں ہو کے ان کو بیان دینا چاہیے تھا, آئی تھنک دیٹ وائی شوڈ یو, یہ کہا تھا, یہ تو آپ نے کہا یو شوڈ بی ایموشنل. دیکھیے میں وہ بات میں پھر بیان کر دیتا ہوں, میں یہ بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمیں سیاسی لوگوں کو آپ کے پروگرامز میں بیٹھ کے بڑے محتاط الفاظ میں باتیں کرنی چاہیے, اس لیے کہ بہت سارے سوال آپ کے اس طرح اینگلڈ ہوتے ہیں کہ آپ اپنے سوال ہمارے منہ میں ڈال کے ہم سے سوال کے جواب نکال دیتے ہیں, اور ایسا ہو جاتا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں, مجھ سے بھی ہو گیا ہوگا کہیں, یا ہو سکتا ہے ہو جائے. تو میں نے صرف یہ بات کہی ہے کہ ہمیں اپنے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے بڑا محتاط ہونا چاہیے, اس لیے کہ ٹوسٹنگ بہت ہے ہمارے ہاں. تو ایک لفظ آپ کے منہ سے بائی چانس نکل گیا, گفتگو کرتے ہوئے فلو میں نکل گیا, تو اس لفظ کو اچکا جائے گا. آپ نے یہ کہا تھا کہ ان کو جذباتی نہیں ہونا چاہیے, میں یہ بات آج بھی کہتا ہوں, نہیں ہونا چاہیے کسی کو بھی, نہیں ہونا چاہیے. تھوڑا سا جذباتی ہو گیا, اچھا میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ جذباتی ہو گئے تھے, میں نے کہا جذباتی نہیں ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا بھائی میں واپس فنش دس, کیرا صاحب کی بات بالکل صحیح ہے کہ انٹیریئر منسٹری کو اس کا واضح جواب دینا چاہیے. ہم نے کوشش کی تھی انٹیریئر منسٹری سے بات نہیں, وضاحت کس طرح, میں تو پھر آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ بتا دیجئے, آپ وہ طریقہ کار بتا دیجئے. میں انٹیریئر منسٹر کو کہوں گا کہ اس طریقے سے ہماری جو میڈیا پرسنز ہیں یا ہمارے میڈیا کی تسلی اس طرح ہو سکتی ہے, اس طرح جواب دو. اس کو میں آپ کو بریک کے بعد بتاؤں گی, ابھی وقت ہوا ایک وقفے کا, کس طرح تسلی ہوگی میڈیا کے اور پاکستان کے عوام کی بلیک واٹر کے ایشو پر, ایگزی کے ایشو پر, یا کوئی بھی پرائیویٹ سیکورٹی ایجنسی اگر پاکستان میں کام کری ہے, اس کا جواب لیں گے کارا صاحب سے بھی اور شری مزائی صاحب سے بھی. مگر ابھی وقت ہوا ایک وقفے کا, دیکھتے رہے اسلام آباد سے.